अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन बहुत ही बड़े मकाम और मर्तबे पर फाइज हैं। सबसे बड़ी फजीलत तो उनकी ये है कि उन आँखों ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा अनवर देखा है, और पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने सहाबा इकराम के बहुत सारे फ़ज़ाइल और मनाक़िब को बयान फरमाया और उम्मत को उनका अदब एहतराम करने का हुक्म भी दिया। फरमाया अकरिमु अस्हाबी, मेरे सहाबा की इज़्ज़त करो, और यह भी फरमाया कि उनका मकाम इतना बड़ा है, बुलंद है कि अगर वो एक मुट्ठी जौ की भर के सदका कर दें अल्लाह के रास्ते में, तो हम उसके मुकाबले में ओहद पहाड़ जितना सोना भी सदका करो तो मेरे सहाबी के उस सवाब को नहीं पहुंच सकते जो उसको जौ के बदले में मिला है। तो इसलिए सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन का मकाम और मर्तबा, इसका मुक्तज़ा बिल्कुल नहीं है कि झूठी रवायात, मनगढ़ंत किस्से, मनगढ़ंत कहानियाँ बयान की जाए और उनकी तरफ मंसूब की जाए। उनके फ़ज़ाइल में से सबसे बड़ी फजीलत यही बहुत बड़ी है कि अल्लाह ने कुरान में उनके लिए कह दिया है रज़ी अल्लाह अन्हुम व रज़ू अन्हु, कि वो मुझसे राज़ी हैं, मैं उनसे राज़ी हूँ। और सहाबा इकराम में से एक ग्रोह तो वो है जिसको अल्लाह के नबी ने जन्नत की खुशखबरी दुनिया में दे दी है, और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अल्लाह की ज़ात ने जो रज़ी अल्लाह अन्हु का खिताब दिया है, ये सबके साथ है भाई। कुल्लम वअदल्लाहु हुस्ना, अल हुस्ना मुफस्सिर लिखते हैं अल जन्ना, हुस्ना का मतलब क्या है? जन्नत है। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम अपनी तकरीरों में, बयानात में, मजालिस में सहाबा इकराम की ज़िंदगी को बयान करें, लेकिन मनगढ़ंत झूठे किस्से, कहानियाँ उनकी तरफ मंसूब ना की जाएं। और इस दौर में तो अमूमन ऐसे नज़र आ रहा है कि हमारे यहाँ खुतबा जो हैं वो शायद राफ़ज़ियत से मुतासिर हैं, या उनको या अपने आप को बचाने के लिए या उनके सामने पता नहीं कुछ मकाम हासिल करना चाहते हैं कि ख़ासकर अहले बैत के उन्वान को पकड़ कर और झूठी रवायात, मनगढ़ंत किस्से बयान किए जाते हैं। और अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ, हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तरफ, हज़रत हसन और हुसैन की तरफ झूठी बातें मंसूब की जाती हैं। उनमें से पहले भी एक दो चीज़ों का मैंने अल्हम्दुलिल्लाह दलाइल के साथ रद्द किया है, और एक चीज़ आज भी मैं आपके सामने बयान करना चाहता हूँ। वो एक रिवायत है, इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है कि हज़रत हसन हज़रत हुसैन बीमार हो गए, तो जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और लोग जो है वो इयादत करने के लिए आए, और उन्होंने कहा उसे अबुल हसन, काश आप अपने बेटों की जानिब से कोई नज़र मान लेते। बहरहाल कहते हैं हज़रत अली ने भी नज़र मान ली, और उनकी एक बांदी थी उसने भी नज़र मान ली। ये दोनों साहिबैन जो है करीमैन ठीक हो गए, सेहतमंद हो गए। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर पर खाने के लिए कुछ नहीं था, तो वो एक जो है ना शमौन बिन हारिया लिखा हुआ है, खैबरी यहूदी है ये, उसके पास की, और 3 सा जो है वो जो उठा कर ले आए। तो हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला ने एक दिन 1 सा जो पीसे और रोटी बनाई, रात को पकाने लगी, खाने के लिए बैठे रखी। अली भी मौजूद, तो दरवाजे पर दस्तक होगी, को फकीर मांगने के लिए आ गया। उन्होंने कहा कि आले मोहम्मद तुम बस सलामती हो, मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं है। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने कुछ अशार पढ़े, तो अपनी रोटी भी सारों ने उठाकर उस फकीर को दे दी। दूसरे दिन भी यही असर हुआ, तीसरे दिन भी यही असर हुआ। हर रोज हज़रत अली शेर पढ़ते थे, फातिमा जो है ना और हज़रत हसन हुसैन भी क्या कर देते, अपनी रोटी दे देते। ये है जी बात। 3 दिन मुसलसल पकाते रहे, तो और उसको फकीर को देते रहे। अब बात यह है कि ये रिवायत बयान करने के काबिल नहीं है, किताबों में मौजूद है, ठीक है, और वो किताबें भी इस नौइयत की नहीं है कि जिनकी हर रिवायत को जो है ना आंखें बंद करके कबूल किया जा सकता हो। तो इसलिए हम पहले इस रिवायत के सनदी एतबार से, इस फनी सनद के ऊपर चंद मारूजात आपके सामने रखेंगे। उससे पहले आप ये समझ लें ये रिवायत जो है कहां पर मौजूद है। इमाम तिरमिज़ी रहिमहुल्लाह ने अल-मुतवफ़्फ़ा सन 320 हिजरी नवादिर उसूल में सफ़ा 246 और जिल्द 1 में इस रिवायत को बयान किया है। मुफस्सिर अहमद बिन इब्राहिम सालबी अल-मुतवफ़्फ़ा 327 हिजरी, और इन्होंने बयान किया अपनी दारुत तफसीर में, जिल्द 28 है, सफ़ा 226 है।
اس میں 2 طرق انہوں نے بیان کیے ہیں۔ اس کے بعد علامہ ابن جوزی المتوفا 597 ہجری، الموضوعات جلد 1 صفحہ 390، یہ المکتب السلفیہ سے چھپی ہے، اس میں ابو عبداللہ السمرقندی عن محمد ابن کثیر عن الاسبغی طریق سے موصلا نے اس کو نقل کیا جی۔ آپ آتے ہیں اس روایت کے اسنادی حیثیت کیا ہے، آئی قابل قبول بھی ہے کہ نہیں ہے؟ حکیم ترمذی اس روایت کو نقل کرنے سے پہلے فرماتے ہیں کہ وہ روایت جس پر محققین کے دل نکیر کرتے ہیں، اور روایت نقل کرنے کے بعد فرماتے ہیں یہ حدیث من گھڑت ہے، اس حدیث کو گھڑنے والے نے بڑی ذہانت سے کام لیا ہے، یہاں تک کہ سننے والوں پر معاملہ مشتبہ ہو گیا کہ اس روایت سے جاہل افسوس کرتے ہوئے ہونٹ کاٹتا ہے، اور وہ اس صفت پر کیوں نہیں ہے، وہ نہیں جانتا کہ اس طرح کا عمل کرنا وہ قابل مذمت ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے، باقاعدہ طور پر آیت موجود ہے، یسألونک ماذا ینفقون قل العفو، کہ یہ آپ سے سوال کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے راستے میں کیا خرچ کریں، تو آپ انہیں کہیں جو اپنی بیوی بچوں پر آل و عیال پر خرچ کرنے کے بعد جو زائد ہے اس کو اللہ کے راستے میں خرچ کر دیں۔ اور یہ لوگ فضائل بیان کر رہے ہیں حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے، آپ یہاں پر بتائیں کہ ان کو اتنا معلوم نہیں ہوتا کہ ہم فضیلت بیان کر رہے ہیں یا مذمت بیان کر رہے ہیں، جبکہ قرآن میں یہ آ رہا ہے کہ بیوی بچوں سے جو زائد ہو اور خود 3 دن کی بھوک کو اختیار کرنا اور جا کر قرضہ پکڑ کے لے آنا اور پھر اس کو جو ہے نا آگے کر دینا، ٹھیک ہے جی، یہ تو کیا ہے، یہ تو مذمت ہے، یہ تو قابل مذمت ہے، بیان کر اس طرح کے عمل کرنے والا قابل مذمت ہے بھائی۔ اللہ تعالیٰ نے، میں نے کہا نا قرآن میں عرض کر دیا کہ وَيَسْأَلُونَكَ، انہوں نے پوچھا ماذا ينفقون قل العفو، کیا خرچ کریں جو تمہاری زائدہ ہے، اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرماتے ہیں کہ بہترین صدقہ وہ ہے جو آپ نے پیچھے غنا چھوڑے۔ ابو داؤد میں بھی ہے کہ تیری اولاد لوگوں سے مانگتی پھرے اور تو سب کچھ صدقہ کر کے چلا جائے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو بھائی اس لیے اپنی ذات پر خرچ کرنا شروع کرو، پھر ان پر خرچ کرو جو تیرے زیر کفالت ہے۔ علامہ ابن تیمیہ المتوفا سن 728 ہجری میں، سن 728 ہجری ہیں، وہ منہاج السنہ میں فرماتے ہیں اس حدیث کے من گھڑت ہونے پر محدثین کا اتفاق ہے، اتفاق ہے، اسی وجہ سے کہ یہ حدیث جو ہے، حدیث کی مراجع کتب یعنی سیاہ ستہ، مسانید، جوامع سنن اور فضائل کسی میں بھی ذکر نہیں ہے، حالانکہ فضائل کی کتب میں مصنفین جو ہے وہ تسامح کرتے ہیں، یعنی چشم پوشی کر کے کمزور روایت کو بھی بیان کر دیتے ہیں، جبکہ اس روایت کو ان کتابوں میں حصہ نہیں ملا، جگہ نہیں ملی، تو گویا کہ یہ بالکل ہی کہیں گزری ہوئی روایت ہے سند کے اعتبار سے۔ ہاں جی، مصنفین تسامح سے کام لیتے ہیں لیکن یہاں نہیں لیا، لیکن اس کے باوجود بھی علامہ قرطبی المتوفا سن 671 ہجری وہ فرماتے ہیں کہ نقاش اور سالبی، قیصری اور دوسرے کئی مفسرین نے حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لونڈی کے بارے میں بھی ایک روایت نقل کی، کہتے ہیں جو صحیح اور ثابت نہیں ہے۔ اس قسم کی روایات جو حالات یہاں مشہور ہو سکتی ہیں، اللہ تعالیٰ بیدار دلوں کو اس بارے میں اس چیز کو ناپسند کرتا ہے، اور حضرت علی کے بارے میں اس چیز کا گمان کریں، کاش یہ سمجھ سکتا کہ وہ کون تھا جس نے حضرت علی کرم اللہ وجہہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ کے ان اشعار کو یاد رکھا، جو اشعار انہوں نے پڑھے، کمال ہو گیا، ان اشعار کو یاد بھی رکھا، پھر ان اشعار کو راویوں تک پہنچایا بھی، یا جو دونوں نے ایک دوسرے کو جواب دیے، ٹھیک ہے جی، جبکہ ان کے پاس تیسرا آدمی نہیں تھا، ہاں جی، دونوں کو جواب دیے، ٹھیک ہے، اور ان کو بھی کیا کیا جی، راویوں تک پہنچا دیا۔ تو اس قسم کی من گھڑت روایات جو ہیں، یہ روایتیں بنائی ہوئی ہیں، جب یہ ماہرین تک پہنچتی ہے تو ماہرین ان کو رد کر دیتے ہیں۔ بھائی حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا بہت بڑا مقام اور مرتبہ ہے، اتنا مقام اور مرتبہ ہے، اب فتویٰ لگ جائے کہ نسبی خارجی یہ وہ، میں تھوکتا ہوں ایسے فتووں پر۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا بہت بڑا مقام ہے جو میرے ان جھوٹے قصوں کے بیان کرنے کا محتاج نہیں ہے۔ ہاں تمہاری ضرورت ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے کھاتے میں جھوٹی روایات ڈالو، لوگ خوش ہو جائیں اور تمہاری واہ واہ ہو جائے، تمہاری دکانداری چلتی رہے، حالانکہ ایسی بات نہیں ہے۔ ہمارے ہاں سارے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی اجمعین قابل عزت اور قابل احترام ہے، ہم کبھی بھی اس چیز کی اجازت نہیں دیتے اور نہ ہی اس چیز کے قائل ہیں کہ حضرت علی کے ضمن میں من گھڑت جھوٹی روایات بیان کی جائیں یا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے متعلق من گھڑت اور جھوٹی روایات بیان کی جائیں۔ جو مقام اور مرتبہ سب سے بڑا یہ ہے، وہ صحابی
رسول سے آگے ہی کچھ نہیں ہے۔ اس لیے ہمیں ان روایات کو، جھوٹی روایات کو بیان کرنے سے احتیاط کریں۔ علامہ ابن جوزی المتوفہ سن 911 ہجری میں اور علامہ ابن عراق کے نانی المتوفہ 963 ہجری میں اس روایت کو من گھڑت قرار دیتے ہیں جناب۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ بھائی یہ روایت بیان نہیں کرنی چاہیے، اسے بیان کرنے میں اجتناب کرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں صحابہ کرام سے سچی عقیدت اور محبت نصیب فرمائے۔